الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وقال الله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون وقال الله تعالى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار فقال الله تعالى والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان کا یہ عظیم اور بابرکت مہینہ آدھا ہو چکا ہے, آدھا مہینہ باقی ہے. آئندہ جو جمعہ آئے گا وہ آخری عشرے میں ہوگا, یہ درمیانی عشرہ ہے, 15 دن گزر گئے ہیں. اللہ رب العالمین سے ہمیں یہ توفیق مانگنی چاہیے کہ ہم اس مہینے کے ایک ایک لمحے کا صحیح استعمال کر سکیں. میں نے قرآن مجید کی مختلف مقامات سے کچھ آیات حمد و ثنا کے بعد پڑھی ہیں. ان آیات میں اللہ رب العالمین نے راتوں کو زندہ رکھنے والے لوگوں کا ذکر کیا ہے کہ وہ لوگ جو رات کو کم سویا کرتے ہیں اور سحری کے وقت اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگتے ہیں. رات کے کچھ حصے میں سونا اور اخیر کے حصے میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا اور استغفار کرنا, دعائیں کرنا, یہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں کی صفات ہیں, ان کی خوبی ہے اور ان کی یہ صفت ہے. قرآن کریم میں متعدد مقامات پر اس مضمون کی آیات موجود ہیں. یوں تو 11 مہینے کا جو عرصہ گزرتا ہے ہمارا, اس میں ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو راتوں کو اٹھ کر اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوں گے؟ ہم میں سے تو اکثر لوگوں کی نماز فجر بھی فوت ہوتی ہے, چہ جائے کہ وہ آدمی تہجد کی نماز پڑھے یا اللہ تعالیٰ کے سامنے رات کے آخری حصے میں دعائیں کرے. لیکن رمضان کے اس مہینے میں بہت سارے لوگ رات میں جاگ لیتے ہیں, اور ایسے لوگ بھی ہیں جو ساری رات جاگتے ہیں. لیکن ساری رات جاگ کر وہ کرتے کیا ہیں؟ باہر دکانوں کے تختوں پر بیٹھنا,
دوستوں کے ساتھ مجلس جمانا، رات رات ہر ہوٹلوں کے چکر لگا کر مختلف طرح کے کھانے کھانا، اور اسی طرح سے وقت گزر جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ راتیں بہت قیمتی راتیں، اور یہ پورے 11 مہینے نصیب نہیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو زندگی دی وہ پھر آئندہ ان راتوں کو دیکھے گا۔ بہت قیمتی راتیں، ان کو ضائع مت کیجیے، ان کا صحیح استعمال کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں عقل مندوں کا ذکر کیا ہے، اور ان کے بارے میں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم۔ اللہ تعالیٰ کے عقل مند بندے وہ ہیں، اولو الالباب وہ ہیں، کہ جو قیام کے ذریعے، سجود اور رکوع کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اور اپنے پہلوؤں کو اپنے بستروں سے الگ رکھتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں، اور وہ اپنے رب کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں۔ خوف کس بات کا؟ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرنا، اس کی پکڑ سے ڈرنا، اس کے غصے سے ڈرنا، اس کی ناراضگی سے ڈرنا، اور امید، اس کی رضا کی امید، اس کی جنت کی امید، وہ ہم سے راضی ہو جائے، اس امید پر جیتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا۔ ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں، اور وہ اپنے رب کو خوف اور امید سے پکارتے ہیں، اور ہم نے انہیں جو رزق عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما۔ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے وہ ہیں، عباد الرحمن وہ ہیں، کہ جو راتوں کو اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں، سجدوں میں اور قیام میں اپنے وقت کو گزارتے ہیں۔ تو اسی طرح اور بھی بہت سی آیات ہیں قرآن کریم میں جن میں رات کے ذکر کا اور رات کو اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے اور استغفار کرنے کا ذکر ہے۔ ابن ماجہ اور ترمذی میں ایک بہت مشہور حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام لائے اور پہلا خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ آپ فرما رہے تھے یا ایہا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وسلوا باللیل والناس نیام۔ لوگوں، سلام کو پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، خونی رشتہ داروں کا لحاظ اور پاس رکھو، ان کے ساتھ اس میں سلوک کرو، وسلوا باللیل، اور رات کو نماز پڑھو، والناس نیام، جب لوگ سوتے ہوں، تدخلوا الجنۃ بسلام، ان کاموں کو کر کے سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بہت اہم ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا دخل العشر احیا لیلہ وایقظ اہلہ وشد مئزرہ۔ جب آخری عشرہ آتا تھا، ابھی 5 دن باقی ہیں، آخری عشرہ آنے والا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتی ہیں کہ جب آخری عشرے میں آپ داخل ہوتے تھے، آخری عشرہ آ جاتا تھا تو اپنی کمر کس لیتے تھے، اور مزید اپنے آپ کو مستعد کرتے تھے اللہ کی عبادت کے لیے، اور اکیلے نہیں، ایقظ اہلہ، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے، اپنے گھر والوں کو بھی عبادت کے لیے بیدار کرتے تھے، واحیا لیلہ، اور پوری راتوں کو زندہ رکھتے تھے، پوری رات، دس کی دس راتیں، پورے عشرے کی 10 راتوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام راتوں کو زندہ رکھتے تھے۔
تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے، آخری عشرہ آنے والا ہے، اس کے لئے تیاری کریں. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک رو اور روایت ہے صحیح مسلم میں، فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیرها. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں جتنی محنت فرماتے تھے اتنی کسی اور موقع پر نہیں فرماتے تھے. اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں بہت محنت فرماتے تھے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنے وقت کو لگاتے تھے، اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا ذکر کرتے تھے، استغفار کرتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو، اس طریقے کو ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اور آخری عشرے کی تمام راتوں کو زندہ رکھیں، اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کریں، بچوں کو بھی بیدار کریں، اور انہیں ترغیب دلائے کہ وہ اللہ کو یاد کریں، دعا کریں، استغفار کریں، اور اللہ رب العالمین کو راضی کر لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری میں، مسلم میں بھی روایت آئی، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، فرماتے ہیں ینزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى الثلث اللیل الآخر فیقول من یدعونی فاستجیب له ومن یسألنی فاعطیہ ومن یستغفرنی فاغفر له. بہت اہم حدیث ہے، ہے تو 12 مہینے کے لیے، روزانہ ہمارا رب جو نہایت بابرکت والا رب ہے، وہ آسمان دنیا پر رات کے آخر حصے میں نزول فرماتا ہے. اللہ رب العالمین کا یہ معمول ہے کہ روزانہ جب ایک تہائی رات باقی رہتی ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اعلان فرماتا ہے من یدعونی فاستجیب لہو، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کی مراد پوری کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں. من یسألنی فأعطیہ، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں. من یستغفرنی فأغفر لہ، ہے کوئی استغفار کرنے والا، معافی کا طلبگار، تو میں اسے معاف کروں. یہ اعلان اللہ رب العالمین کی طرف سے روزانہ ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں، رمضان کی یہ بابرکت راتیں جن میں ہمیں یہ موقع مل رہا ہے کہ ہم رات کے اس حصے میں بیدار رہتے ہیں، جب ایک تہائی رات باقی ہوتی ہے تو اس حصے میں ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، دعائیں کریں، استغفار کریں، اور اس کے سامنے روئیں اور گڑ گڑائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری عشرے کی راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کا حکم فرمایا ہے، اور قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے 2 مقامات پر لیلۃ القدر کا ذکر کیا ہے. آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہمیں ملا ہے، وہ انعام ہے لیلۃ القدر. 1000 مہینوں سے بہتر ہے یہ رات. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. ہم نے اس قرآن کریم کو قدر والی رات میں نازل کیا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر، کیا تمہیں پتا ہے وہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اس میں فرشتے اور جبریل اللہ تعالیٰ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں، کچھ امور لے کر نازل ہوتے ہیں، اور وہ رات اتنی عظیم رات ہے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، صبح صادق تک اس رات میں سلامتی ہی سلامتی ہے. بڑی عظیم رات ہے جو آخری عشرے میں آتی ہے.
آخری عشرے کو کئی اعتبار سے فضیلتیں حاصل ہیں. ایک تو یہ لیلۃ القدر کا عشرہ ہے، نزول قرآن کریم کا عشرہ ہے. قرآن کریم بھی اللہ تعالیٰ نے آخری عشرے کی لیلۃ القدر میں نازل فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کریم کو بابرکت رات میں نازل کیا ہے اور اسی میں ہم تمام امور کے فیصلے فرماتے ہیں. تو میرے بھائیوں، وہ بہت عظیم رات ہے. اس رات کے بارے میں فرمایا، صحیح بخاری میں روایت ہے، تحرّو لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو. تاک کہتے ہیں جس کا جوڑا نہیں ہوتا، 21 ہے، 23 ہے، 25 ہے، 27 ہے اور 29، یہ پانچ راتیں ہیں. ان میں تلاش کرو، تحرّو، تلاش کرو لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو. لیلۃ القدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمل بتایا ہے. یوں تو رمضان میں ہم روزانہ رات کو تراویح پڑھتے ہیں، قیام اللیل کرتے ہیں، قیام رمضان کرتے ہیں، لیکن خاص طور پر تاک راتوں کے بارے میں فرمایا، من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، ثواب کی امید سے لیلۃ القدر میں قیام کرے گا، اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے گا. تو اللہ رب العالمین نے بڑی نعمت ہمارے لیے رکھی ہے لیلۃ القدر کی صورت میں. ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے ایک رات کی عبادت، لیکن پانچ راتوں میں اسے تلاش کرنا ہے. پانچ میں سے کوئی بھی ایک رات لیلۃ القدر ہو سکتی ہے. اس لیے لیلۃ القدر میں اللہ کو یاد کریں، نوافل پڑھیں، قیام کریں، تلاوت قرآن کریم میں وقت کو گزاریں، دعائیں کریں، استغفار کریں. یہ چوراہوں پر بیٹھ کر، بازاروں میں گھوم کر اور ایک ہوٹل سے دوسرے ہوٹل کے چکر لگا کر ان راتوں کو برباد مت کیجیے، ضائع مت کیجیے. بہت قیمتی وقت ہے، معلوم نہیں زندگی میں پھر نصیب ہو کے نہ ہو. اس لیے میرے بھائیوں، وقت کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں استغفار کے سلسلے میں بہت کچھ بیان فرمایا ہے. استغفار، اللہ سے بخشش طلب کرنا، اللہ رب العالمین کو پکارنا، اسے دعائیں کرنا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے مسلمانوں، اے ایمان والو، اللہ کی جناب میں سچی توبہ کرو، سچی توبہ کرو. سچی توبہ کیا ہے؟ کہ جس گناہ کی توبہ آدمی کر رہا ہے اس پر نادم ہو اور اسے آئندہ نہ کرنے کا عہد کرے، پختہ ارادہ کہ اب یہ کام نہیں کرنا، اسے کہتے ہیں حقیقی توبہ، سچی توبہ. یہ نہیں ہے کہ آدمی خود اپنے کو بھی دھوکہ دے رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے، جو ممکن نہیں ہے. صبح کو توبہ کی، شام کو پھر وہی کام کر لیا، شام کو توبہ کی، صبح کو پھر وہی کام کر لیا. تو اس سے بچیں، سچی توبہ اللہ رب العالمین سے کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے مسلمانوں، سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو، استغفار کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو سکو. تو ہماری کامیابی توبہ کرنے میں ہے. توبہ کے بڑے فوائد ہیں. سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ انسان کے اندر جتنا تکبر اور گھمنڈ ہوتا ہے وہ ختم ہوتا ہے. توبہ کے ذریعے جب آدمی توبہ کرتا ہے تو اپنے لیے اس کو یہ تصور پیدا ہوتا ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں کچھ نہیں ہوں. گھمنڈ ٹوٹتا ہے، تکبر ختم ہوتا ہے.
اور اللہ تعالیٰ کی کبریائی کا احساس پیدا ہوتا ہے کہ توبہ قبول کرنے والی ذات اگر کوئی ہے تو اللہ رب العالمین ہی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا واستغفر اللہ ان اللہ کان غفور الرحیم، اور اللہ کی جناب میں استغفار کرو، توبہ کرو، ان اللہ کان غفور الرحیم، بلا شبہ اللہ رب العالمین سب سے زیادہ معاف فرمانے والا اور سب سے بڑا رحیم ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا الذین یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار۔ بہت عظیم آیت ہے۔ فرمایا وہ لوگ کیا کہتے ہیں، اللہ کی جناب میں کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ہم ایمان لا چکے ہیں، ہم ایمان لے آئے ہیں تیری وحدانیت پر، تیرے نبی کی رسالت پر، تیری کتاب پر، تیرے فرشتوں پر، قیامت کے حق ہونے پر، تقدیر کی اچھائی برائی تیری طرف سے ہونے پر، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر، ہم ایمان لے آئے ہیں۔ فاغفر لنا، بس ہمیں معاف فرما دے، بس ہمیں بخش دے، ذنوبنا، اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ کون ہیں یہ لوگ جو اللہ کی جناب میں یہ استدعا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں؟ ان کی صفات اللہ نے بیان کی ہیں، الصابرین والصادقین، صبر کرنے والے، اللہ تعالیٰ کے دین پر جمے رہنے والے، اللہ کے دین پر استقامت کے ساتھ کھڑے رہنے والے، والصادقین، سچ بولنے والے، والقانتین، فرما بردار، والمنفقین، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، اور رات کے آخری پہر اللہ سے استغفار کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، رات کے آخری حصے میں، سحری کے وقت میں اللہ تعالیٰ کی جناب میں استغفار کرنے والے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے انبیاء کا ذکر کیا ہے قرآن کریم میں، اور استغفار کرنا، توبہ کرنا، یہ انبیاء کی سنت ہے، انبیاء کا طریقہ ہے۔ آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت سے نکالا تھا، ان کے ساتھ ان کی اہلیہ اما حوا کو بھی نکالا، دونوں کو نکالا، جنت سے زمین پر بھیج دیا۔ تفصیل کا موقع نہیں، واقعہ لمبا ہے۔ زمین پر آنے کے بعد دونوں نے اللہ کی جناب میں استغفار کیا، توبہ کی، جو خطا ان سے ہو گئی تھی جنت میں اس کے لیے زمین پر آ کر اللہ سے معافی مانگتے ہیں، جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کیا ہے۔ بعض لوگوں میں جو مشہور ہو گیا ہے کہ آدم علیہ السلام نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کی تھی، یہ بالکل غلط ہے، یہ کہیں سے صحیح طور پر ثابت نہیں ہے۔ صحیح کیا ہے، قرآن کریم بیان کرتا ہے فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، ہم نے آدم کو کچھ کلمات سکھا دیے جن کے ذریعے انہوں نے توبہ کی۔ وہ کلمات کیا تھے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، اے ہمارے رب، دونوں دعا کر رہے ہیں، اما ابا دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اللہ کے سامنے، کیا دعا کر رہے ہیں؟ کوئی وسیلہ واسطہ نہیں ہے کسی کا بھی۔ ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، وان لم تغفر لنا وترحمنا، اگر تم نے معاف نہیں فرمایا اور رحم نہیں کیا، لنکونن من الخاسرین، تو ہم نقصان پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا واقعہ قرآن کریم میں ذکر کیا ہے۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا جب ڈبو دیا گیا، اللہ کے عذاب کا شکار ہو گیا، اور منکرین اور منافقین اور کفار کے ساتھ اسے بھی اللہ تعالیٰ نے غرق کر دیا،
تو بیٹے کی محبت نے جوش مارا اور اللہ کی جناب میں بیٹے کے لیے دعا کرنے لگے. اللہ تعالیٰ نے منع کیا کہ آپ اس کے لیے دعا نہ فرمائیں. کیوں؟ کہ وہ تو آپ کا بیٹا ہی نہیں ہے, ہم نے اسے آپ کی اہلیت سے, آپ کے گھرانے سے خارج کر دیا ہے, وہ آپ کے اہل بیت میں سے نہیں ہے. اِنَّهُ لَيْسَ مِنْ اَهْلِكَ اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ, وہ آپ کے اہل و عیال میں سے نہیں ہے. اور کیوں؟ کہ اس کا عمل اچھا نہیں ہے. اِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ. وہ حضرت نوح علیہ السلام اللہ سے استغفار کرتے ہیں صرف اس بات پر کہ بیٹے کی سفارش کر رہے تھے, بیٹے کے لیے اللہ سے دعا کر رہے تھے. کیا کہا انہوں نے؟ رب انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به علم والا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین. اللہ اکبر. اے پروردگار, اے رب العالمین, میں تیری پناہ میں آتا ہوں, میں تیری پناہ مانگتا ہوں. ان اسالک ما لیس لی به علم, کوئی ایسا سوال تجھ سے کروں جس کے بارے میں مجھے پتا نہ ہو, جس کا مجھے علم نہ ہو, ایسا کوئی سوال میں تجھ سے کروں, اس کام پر میں تیری پناہ مانگتا ہوں. وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي, اے اللہ اگر تُو نے معاف نہیں کیا اور رحم نہیں فرمایا, اَكُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو میں تو نقصان پانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات قرآن مجید میں کثرت کے ساتھ آئے ہیں. موسیٰ علیہ السلام اللہ کی جناب میں کہتے ہیں, ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اے میرے رب, انی ظلمت نفسی, میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا ہے, فاغفر لی, بس مجھ کو معاف فرما دے. اللہ سے استغفار کر رہے ہیں. داود علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں کہا گیا ہے, وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. حضرت داود کو جب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ انہیں آزمایا جا رہا ہے, وہ آزمائش میں مبتلا کر دیے گئے ہیں, تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کو پکارتے ہیں, اپنے رب سے مغفرت طلب کرنے لگے, اللہ کی جناب میں توبہ کرنے لگے اور سجدے میں گر گئے اور اللہ کی طرف پوری طرح رجوع ہو گئے, حضرت داؤد علیہ السلام. اسی طرح میرے بھائی, یونس علیہ السلام کا واقعہ تو بڑا مشہور ہے, جو مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیج دیا تھا. سمندر کا اندھیرا ہے, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے, سمندر کی تہ میں ہیں اور مچھلی کے پیٹ میں, وہاں سے اللہ کو پکار رہے. اللہ اکبر. اللہ کے بندے کہیں ہوں, جب کسی مصیبت میں ہوتے ہیں تو وہ اللہ کو پکارتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پکار سنتا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ سمندر میں ہیں, بالکل نیچے ہیں, سمندر کی تہ میں ہیں, اندھیرا ہے, اور مچھلی کے پیٹ کے اندر ہیں, ڈبل اندھیرا, وہاں سے اللہ کو پکار رہے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, الا انت سبحانک, اور تو ہی تمام عیوب سے پاک ہے, تمام برائیوں سے تیری ذات پاک ہے, تمام عیوب سے تیری ذات پاک ہے, میں ہی ظالم ہوں, میں نے ہی اپنے اوپر ظلم کیا. اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا, اگر یونس دعا نہ کرتے تو ہم انہیں مچھلی کے پیٹ میں ہی رکھتے, وہ مچھلی کے پیٹ ہی میں رہتے اگر ہمیں نہ پکارتے. تو اس لیے میرے بھائیو, اللہ کو یاد کرو, اللہ کو پکارو. یہ راتیں, یہ ایام بہت قیمتی ہیں. اللہ کی جناب میں استغفار کرو, توبہ کرو اور اچھے اعمال انجام دو, برائیوں سے بچو, نمازوں کی پابندی اس عہد کے ساتھ ہو کہ ہم رمضان کے بعد بھی نمازیں پابندی سے پڑھیں گے, نیکیاں اس نیت کے ساتھ ہو کہ رمضان کے بعد بھی یہ نیکیاں جاری رہیں گی, غریبوں کی مدد اس نیت کے ساتھ ہو کہ رمضان گزر جانے کے بعد بھی ہم غریبوں کا اور بے سہارا لوگوں کا سہارا بنیں گے. اسی طرح میرے بھائیوں, برائیوں سے توبہ,
سچی توبہ ہونی چاہیے کہ آئندہ یہ برائی ہم نہیں کریں گے تو یقیناً رمضان کامیاب ہو گیا، رمضان کا مہینہ کامیابی کے ساتھ گزر گیا۔ فضول کی رسموں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے پیسے کو فضول خرچی میں خرچ مت کرو۔ بہت سارے لوگ ہمارے بھائی پیسہ برباد کرتے ہیں رمضان کے موسم میں بھی، بہت کچھ پیسہ برباد ہوتا ہے۔ بچوں کے روزہ رکھانے کی تقریبات کے نام پر جس طرح تقریبات ہو رہی ہیں کہ لگتا ہے کہ وہ چھوٹی موٹی شادی ہے، اور بے تحاشا پیسہ خرچ ہو رہا اور ریاکاری الگ ہو رہی ہے۔ صحابہ کرام اپنے بچوں کو روزہ رکھواتے تھے، کوئی تقریب نہیں کرتے تھے، کوئی دعوتوں کا اہتمام نہیں ہوتا تھا۔ آپ افطار کرائیں لوگوں کو، افطار کا بڑا اجر ہے، افطار کا اجر روزہ رکھنے کے برابر ہے۔ جو افطار کرائے کسی کو، اور افطار ایک کھجور سے بھی ہو جاتا ہے، ایک گھونٹ پانی سے بھی ہو جاتا ہے، اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت سارے اور بہت بڑے کھانے کا اہتمام کریں۔ تو افطار کرانا لوگوں کو، غریب ہو یا مالدار، یہ نیکی ہے، اور اللہ روزے دار کے اجر میں کوئی کمی نہیں کرتا۔ تو جو نیکیاں ہیں انہیں تلاش کر کر کے ہمیں انجام دینا چاہیے، ان نیکیوں کو سمیٹنا چاہیے اور اپنے دامن کو نیکیوں سے بھرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس ماہ مبارک کے ایک ایک لمحے کا صحیح استعمال کریں، اور اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے، اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ رب العالمین بیماروں کو شفا کلی عطا فرما دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان اور سن لیجئے، صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے استغفار ہی کے تعلق سے، ایہا الناس توبوا الی ربکم فواللہ انی لا توب الی اللہ عز وجل فی الیوم مئت مرہ۔ اللہ اکبر! فرمایا لوگوں اپنے رب کی جناب میں توبہ کرو، اپنے رب کی جناب میں توبہ کرو، اللہ کی قسم میں روزانہ 100 مرتبہ اللہ کی جناب میں استغفار کرتا ہوں۔ اللہ اکبر! رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو مغفور تھے، اللہ نے آپ کو بخش دیا تھا، آپ کچھ بھی نہ کرتے تب بھی آپ بخشے بخشائے تھے، لیکن اس کے باوجود روزانہ 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، اور صحابہ اکرام کو اور ساری امت کو حکم دیا گیا، ایہا الناس توبوا الی ربکم، اپنے رب کی جناب میں توبہ کرو۔ فواللہ، اللہ کی قسم، انی لا توب الی اللہ عز وجل فی الیوم 100 مرتبہ، 100 مرتبہ میں اللہ کی جناب میں توبہ کرتا ہوں۔ تو اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم سچی توبہ کرنے والے بنے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔